اللهم انت السلام ومنك السلام تبارك يا ذا الجلال والاكرام يا الله شهيد عباد الرحمن کی شہادت کو قبول فرما یا اللہ اس کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما یا اللہ شہید کی قبر کو بقائے نور بنا یا اللہ شہید کی شہادت کی برکت سے یا اللہ ہمارے وطن عزیز کو سلامتی استحکام اور بقا نصیب فرما یا اللہ اس وطن کے رہنے والوں کی اس پاک سر زمین کے چپے چپے کی یا اللہ حفاظت فرما یا اللہ شہید کو اپنے شایان نشان بدلا عطا فرما یا اللہ اس کی زندگی میں کی ہوئی خطائیں لغشیں یا اللہ معاف فرما یا اللہ اس کی حسنات کو قبول فرما یا اللہ دفاع وطن کی تیاری کرتے ہوئے اس عظیم ثبوت نے یا اللہ جو قربانی پیش کی ہے اس قربانی کو قبول فرما یا اللہ اس کے پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرما یا اللہ بالخصوص اس ماں کو جس نے اپنے جگر کا ٹکڑا یا اللہ وطن عزیز کے دفاع کے لیے دیا ہے یا اللہ اس ماں کو صبر اور حوصلہ عطا فرما بہنوں کو بھائیوں کو تمام پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرما